بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفیں ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام سبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کو ایک عمل بتاؤں گی آپ کے ذہن کو کھولنے کے لیے, یعنی کہ دماغ اتنا کند ہو جاتا ہے, اتنا کمزور ہو جاتا ہے. آج جو میں آپ کو عمل بتاؤں گی اس کا طریقہ ہے کہ آپ کا ذہن کیسے کھل سکتا ہے, یہ کیسے بلند ہو سکتا ہے. ایک چھوٹا سا وظیفہ آپ کو بتاتی جاؤں, سورہ النشرہ مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں, اور پھر پڑھنے کے بعد پانی پر دم کر لیں یا پھر میوے لے لیں. ایک میوہ ہوتا ہے اور ایک منقع ہوتا ہے, میوہ چھوٹا منقع بڑا, بیجوں والا آپ نے جو ہے منقع لینا ہے, ٹھیک ہے, اسے کشمش بھی کہا جاتا ہے. تو آپ نے 7 دانے روزانہ اس کے اوپر آپ پڑھ کر دم کر لیں گے. ایک ہی دفعہ آپ دم کریں گے, کافی سارے دانے آپ لے لیجیے, جیسے پاؤ لے لیا, آدھا پاؤ لے لیا, جتنے آپ کے پاس تکلیف ہے اس حساب سے لے. تو آپ نے نہار منہ صرف 7 دانے میں سے نکال کر آپ کھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا ذہن کھل جائے گا. یہ 7 دن کا تو جو ہے میں نے آپ کو وظیفہ بتایا ہے, یہ 7 دن کا نسخہ ہے, یہ آپ لازم کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو توفیق دے کرنے کی. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ذہن کو کھولنے والا یہ وظیفہ ایک نایاب جو ہے میں نے آپ کو بتایا ہے, یہ لازمن کیجیے گا. اگر کسی کا ذہن بہت تنگ ہے یا ہر وقت اس بات کی پریشانی لگتی رہتی ہے یا خوف آتا رہتا ہے, یہ ان کے لیے وظیفہ ہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں, اور میرے اس علم کو لوگوں تک پہنچانے کی آپ کی ذمہ داری ہے, اس کو ضرور پہنچائیں, یہ ایک صدقہ جاریہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ